मेहरबानी से इस चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरों से शेयर भी करें। मसीह खुदावंद में आज फिर आप तमाम नाजरीन और सामईन की खिदमत में यह खाकसार आदाब बजा लाता है और खुदावंद की तारीफ, हम्द और सताइश हो कि उसके पाक और पवित्र नाम के सबब से यह मुमकिन होता है कि मैं आपके साथ मिलकर बाइबल मुकद्दस की आखिरी किताब का मुतालिया करूं और बहुत कुछ माजिए रफ्ता में इस मुताले के दौरान सीखा है। और मैं ईमान रखता हूं कि खुदावंद आज भी और आइंदा भी अपने पाक रूह के वसीला से हम पर गहरी और अमीक बातों को रोशन और अयां करेंगे। मैं आप सब का भी शुक्रगुजार हूं जो हमारे साथ स्काइप आईडी पर भी, फेसबुक के चंद पेजेस पर भी, यूट्यूब और व्हाट्सएप ग्रुप्स में भी इस बाइबल स्टडी में शरीक हैं। मैं सब के लिए दुआ करता हूं, खुदावंद हमारे ईमानों को इस तौर पर मजबूत कीजिए कि हम दुनिया के साथ, धन दौलत के साथ कभी भी कंप्रोमाइज और समझौता न करें, बल्कि आपको अपनी जिंदगी से जलाल देने वाले हों। आमीन। मुकाशफा की किताब जो यूहन्ना आरिफ की मार्फत लिखा गया खुदावंद यीशु मसीह का मुकाशफा है। इसके 17 बाब पर हम बात करते हैं। धीरे धीरे हम इस बाब की पहली 6 आयात का मुतालिया कर चुके, जहां एक हैवान पर बैठी हुई कसबी से मुताल्लिक हमने बात की और यह कि वो हैवान मुखालिफ मसीह है और वो कसबी एक झूठी बिदती मजहबी तौर पर तंजीम है, एक ऐसा रिलीजियस सिस्टम है जो उस मुखालिफ मसीह की ताबे फरमानी में चलेगा और यह मुसीबत के जमाने के इख्तिताम पर की बात हो रही है। आज मैं आपकी खिदमत में आयत 7 और 8 इन 2 आयात को रखना चाहूंगा। यूहन्ना आरिफ की मार्फत मुल्हम मुकाशफा, उसका 17 बाब और उसकी 7 और 8। किताब मुकद्दस में यूं लिखा है, उस फरिश्ता ने मुझसे कहा, तू हैरान क्यों हो गया? मैं इस औरत और उस हैवान का जिस पर वो सवार है और जिसके 7 सर और 10 सींग हैं, तुझे भेद बताता हूं। क्यों ना हम थोड़ी देर इस आयत पर रोशनी डालने के बाद फिर हम 8वीं आयत की तरफ चले। गुजरे हफ्ते हमने इन आयात को जेरे मुतालिया लाते हुए यह देखा था कि मुकद्दस यूहन्ना इस कसबी को, जिसके हाथ में सोने का प्याला जो मकरूहात से भरा हुआ था और मुकद्दसों के खून से, जो यस्सु के खून से खरीदे गए मुकद्दसीन हैं,
उनका खून पीते हुए उसको देखा और वो मतवाली थी। इस मुआजरे को देखकर मुकद्दस यूहन्ना हैरान हो जाते हैं और जो आयत तलावत की गई इसके मुताबिक वो फरिश्ता पहले तो वो मंजर दिखाता है मुकद्दस यूहन्ना को और फिर सवाल करता है कि हैरान क्यों हो गए हो। यानी ये बात बायसे हैरानगी क्यों है तुम्हारे लिए। मैं समझता हूं कि यूहन्ना के लिए यह बात बायसे हैरानगी थी क्योंकि इससे पहले यूहन्ना इन बातों से मुताल्लिक आगाह नहीं थे। इससे पहले इस कसबी को उन्होंने पहले पानियों पर बैठे हुए देखा, फिर हैवान पर बैठे हुए देखा, फिर हरामकारी और मकरूहात से भरे हुए प्याले को पीते और मसीहा के लहू से खरीदे गए मुकद्दसों के खून को पीकर उसको मतवाला देखा। ये है वो बातें जिस सबब से मुकद्दस यूहन्ना हैरान रह जाते हैं और फरिश्ता पूछता है जिसने कहा था ना, आ मैं तुम्हें दिखाऊं उस कसबी का हाल। तो अब यूहन्ना देख चुके और हैरान रह गए। मैं समझता हूं कि मैं और आप जिन बातों से ऑलरेडी आगाह हो चुके हैं, अगर बाय द वे वो बातें मुस्तकबिल में होती है तो हम उन बातों से हैरान नहीं होंगे, बल्कि वो हालात और वाकयात हमें यह याद दिलाएंगे कि हमने मुकाशफा की किताब की स्टडी के दौरान इन बातों से मुताल्लिक सीखा है। हम ऑलरेडी आगाह होंगे। लेकिन बाय द वे ये जिस वक्त की बात है, मुसीबत के जमाने के एंड की, उस वक्त हम इस मुसीबत के जमाने में इस धरती पर नहीं होंगे। हर वो शख्स जिसने मसीह को पहन लिया, नई पैदाइश का तजुर्बा हासिल किया, नया जन्म हासिल कर लिया, मसीहा की आमद-ए-सानी के पहले हिस्से में, खा वो आज हो या कल, वो आसमान पर सूरज पर उठाए जाएंगे। इस मुसीबत के वक्त से दो चार वो होंगे जिन्होंने मसीह को पहना नहीं, मसीह को कबूल नहीं किया बतौर निजात दहंदा और खुदाबंद के। यह सिर्फ मंजर दिखाया गया यूहन्ना को, जो दर हकीकत मेरे लिए और आपके लिए आगाही के तौर पर है। और फिर वो फरिश्ता यूहन्ना को एक मैसेज देता है, एक पैगाम देता है। और वो पैगाम क्या था कि यूहन्ना आइए, अब मैं आपको उस कसबी का और उस हैवान का जो कश्फ है, जो राज है, जो मुकाशफा है, जो भेद है, वो बताऊं कि वो क्या है। क्यों? इसलिए कि इससे पहले एक बार नहीं, कई बार मुकाशफा की स्टडी के दौरान मैंने ये कहा कि बहुत सारी बातें मुकाशफा की किताब में अलामती तौर पर हैं, निशानात में बयान की गई है। एक पिक्चर लैंग्वेज मुस्तआमल है और उसके पीछे हकीकत कुछ और है।
ایک روحانی بھید اور روحانی بات ہے جو ہمیں نظر آتی ہے اس کے پیچھے. تو یہ فرشتہ مقدس یوحنا کو کہتا ہے کہ اب میں اس بھید کو کھولتا ہوں. کس بھید کو؟ کوئی حیوان ہے اور اس کے اوپر ایک کسبی بیٹھی ہوئی ہے، زمین کی مکروہات سے بھرا ہوا حرام کاری کا پیالہ اپنے منہ سے لگائے ہے جو سونے کا پیالہ ہے، مقدسوں کا لہو پیتی اور اس میں متوالی ہے. یہ کون ہے؟ اس کا بھید میں کھولتا ہوں. یہ فرشتہ نے یوحنا کو بتایا. یاد رکھیے کہ یہ جو مخالف مسیح کا جو سسٹم ہوگا جس کو وہ لے کر چلے گا، وہ ایک جھوٹا بدعتی مذہبی نظام یا سسٹم ہوگا جو اس سسٹم کو لے کر پولیٹیکلی اور ریلیجیسلی، سیاسی اور مذہبی ایک ایسی تنظیم جس کو کسبی کے طور پر مخاطب کیا گیا ہے، گویا مخالف مسیح اس جھوٹی غلط مذہبی آرگنائزیشن یا تنظیم کے ذریعہ سے کام کرے گا. اور یہ بھی بتاتا چلو کہ ماضی میں بھی اور ایون آج کی دنیا میں بھی جو بڑی بڑی طاقتیں اور قوتیں ہیں، میں پولیٹیکل پاورز کی بات کرتا ہوں، سیاسی پاورز کی بات کرتا ہوں، اگر ان کے ہاتھ کسی اور طریقہ سے جیت نہ ہو تو پھر وہ مذہبی لوگوں کو یوز کرتے ہیں تاکہ وہ ان کی کٹھ پتلی بنے، کیونکہ ان کے پیچھے بہت سارے اور لوگ ہیں. اور جب یہ ہماری پیروی کریں گے تو صاف ظاہر ہے کہ وہ تمام لوگ جو ان کے پیچھے ہیں وہ بھی ہماری پیروی کریں گے. دور کی بات نہیں ہے، ہر مذہب میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کو ہر زمانے میں پولیٹیکل لیڈرز نے یوز کیا ہے. آپ خود سوچیں کہ ایسی کون سی طاقتیں ہیں جن کو یوز کیا گیا، اور ان پولیٹیکل لیڈرز کو بائبل مقدس سے متعلق اور ذات مسیح سے متعلق ABC تک نہیں آتی. صرف بائبل دکھانے کے لیے کہ اس سے ہمارا کوئی تعلق ہے جبکہ ہے نہیں. مذہبی لوگوں کو پیچھے لگایا، بھلے وہ کرسچن ہیں یا یہودی ہیں. اور دوسری طرف دیگر ادیان میں بھی، ہندوستان میں بھی مذہب کی بنا پر بہت سارے مسیحوں کا گھر بار تباہ کیا گیا. پاکستان میں بھی مذہب کے نام پر پولیٹیکل پاورز جو کچھ کرتی ہے، آئے دن ہم اس کا سامنا کرتے ہیں اور میڈیا خاموش نہیں ہوتا. تو بات یہ ہے کہ یہ جو حیوان یعنی مخالف مسیح ہے، یہ اس کسبی کو یعنی اس جھوٹے مذہبی نظام کو اپنے الو کو سیدھا کرنے کے لیے اور اپنے مقصد کے حل کے لیے استعمال کرے گا. تو پھر سے آیت 7، اس فرشتہ نے مجھ سے کہا تو حیران کیوں ہو گیا؟ میں اس عورت اور اس حیوان کا جس پر وہ سوار ہے
और जिसके 7 सर और 10 सींग हैं, तुझे भेद बताता हूं। हम 7 सर, 7 और 10 सींगों से मुतालिक ऑलरेडी बात कर चुके हैं। अब फरिश्ता कहता है भेद खोलता हूं। आयत नंबर 8 किताब मुकद्दस में लिखा है, ये जो तूने हैवान देखा, ये पहले तो था मगर अब नहीं है, और आइंदा अथाह घड़े से निकलकर हलाकत में पड़ेगा। और जमीन के रहने वाले जिनके नाम बनाए आलम के वक्त से किताबे हयात में लिखे नहीं गए, इस हैवान का ये हाल देखकर कि पहले था और अब नहीं और फिर मौजूद हो जाएगा, ताज्जुब करेंगे। इस आयत के मुताबिक आप देख रहे हैं कि यहां उस हैवान पर से पर्दा कुशाई की जा रही है। क्या कि ये पहले था लेकिन अब नहीं? सिर्फ मोटी मोटी बातों को याद रखिए। यह हैवान पहले था और अब नहीं, और आइंदा अथाह गड़े से निकलकर हलाकत में पड़ेगा। इसका मतलब यह कि अभी वो अथाह गड़े में है और जब वो निकलेगा तो वो हलाकत में पड़ेगा, हलाक होगा। और जमीन के रहने वाले जिनके नाम बनाए आलम के वक्त से किताब हयात में लिखे नहीं गए, जिन्होंने मसीह को अपना निजात दहंदा कबूल नहीं किया, इस हैवान का यह हाल देखकर कि पहले था और अब नहीं और फिर मौजूद हो जाएगा, ताज्जुब करेंगे, हैरान होंगे। ऐसा हैवान जो पहले था और अब नहीं, जब फिर से इक्तदार में आएगा तो वो तमाम लोग उस का हाल देख करके वो पहले था और अब नहीं और फिर मौजूद हो गया है, हैरान होंगे और ताज्जुब करेंगे। इस आयत पर थोड़ी देर के लिए रुकता हूं। हम और ज्यादा इन भेदों को खोलेंगे और खोल सकते भी हैं रूहुल कुद्स की तहरीक से कि यह क्या बात हो रही है और किस से मुताल्लिक हो रही है। याद रखिए, इस हैवान से मुताल्लिक 4 बातें की गई हैं। 4 बातें आयत नंबर 8 के मुताबिक। एक बात तो ये कि हैवान की माजी की तारीख बयान की जा रही है, जो पहले था और अब नहीं है। फिलहाल जो पहले था, नंबर 1, इस पर हम बात करते हैं कि जो पहले था। देखिए, जब मैं अहदे अतीक का मुतालिया करता हूं, दानियल इसका 2 बाब और इसकी 40 आयत, तो यहां पर लिखा है उस इमेज के बारे में, मूरत के बारे में। और चौथी सल्तनत लोहे की मानिंद मजबूत होगी और जिस तरह लोहा तोड़ डालता है और सब चीजों पर गालिब आता है, हां, जिस तरह लोहा सब चीजों को टुकड़े टुकड़े करता और कुचलता है, उसी तरह वो टुकड़े टुकड़े करेगा और कुचल देगा। चौथी सल्तनत लोहे की तरह मजबूत होगी और वक्त आने पर
ہم بات کریں گے کہ یہ سلطنت کون سی ہے اور کیا ہے. اور اگر دانیل 7 باب کو بھی دیکھ لیا جائے اور اس کی 23 آیت 23 لکھا ہے، اس نے کہا کہ چوتھا حیوان دنیا کی چوتھی سلطنت ہے جو تمام سلطنتوں سے مختلف ہے اور تمام زمین کو نگل جائے گی اور اسے لتاڑ کر ٹکڑے ٹکڑے کرے گی. اور پھر ان سینگوں اور پھر سروں کی تفسیر وہاں پر بیان کی جا رہی ہے. عالم لوگ یہ بتاتے ہیں، میں ایک طالب علم کی حیثیت سے سٹڈی کرتا ہوں اور جس بات پر زیادہ تر علماء متفق ہوتے ہیں وہ بات میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. میں کوئی ایک کتاب صرف بائبل مقدس لے کر آپ کے ساتھ بیٹھ جاؤں، ایسا نہیں ہوتا. میں پہلے سے ہی دعا کرتا ہوں صبح سے، پھر جو میرے کام ہیں وہ کرتا ہوں، پھر بائبل مقدس کھول کر آیات کی تلاوت کرتا ہوں، خود سمجھو. اس کے بعد 3 مختلف تفاسیر جو میرے پاس ہیں میں ان سے کنسلٹ کرتا ہوں اور میں دیکھتا ہوں کہ کون سی معتبر بات یہاں پر دکھائی دیتی ہے. میں ایسے ہی سامنے نہیں آتا، بڑی محنت کرنی پڑتی ہے. تب یہ آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ زیادہ سے زیادہ میں آپ کے ساتھ بیٹھ پاتا ہوں. اور عالم لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو پہلے تھا ماضی کی تاریخ، چونکہ یہ پہلا نمبر ہے اس لیے یہ کہتے ہیں کہ وہ رومی حکومت ہے جو یسوع مسیح کی پیدائش سے لے کر یوحنا تک وہ سلطنت یعنی رومی حکومت رہی، اور وہ 63 یعنی 63 قبل از مسیح سے لے کر 476 عیسوی تک رہتی ہے. 63 قبل از مسیح سے وہ 476 عیسوی تک رہتی ہے. گویا یہ ایک رومی حکومت ہے جو مسیح کے وقت موجود تھی. اب اگلی بات لکھا ہے دوسرے نمبر پر، دوسرا پوائنٹ، اور اب نہیں ہے. اب کب؟ یعنی اب جو کلیسائی زمانہ ہے، اس زمانہ میں رومی حکومت نہیں ہے، کہیں بھی نہیں ہے. اگرچہ ماضی کی تاریخ میں مختلف حصص پر وہ جغرافیائی اعتبار سے کنٹرول کرتے رہے، لیکن اس طور پر جیسے اس وقت حکومت اور سلطنت تھی وہ نہیں رہی. 5ویں صدی عیسوی میں اس رومی حکومت کا شیرازہ بکھر گیا، مکمل طور پر ختم ہو گئی، اور بعد میں بہت سارے اور مسائل پیدا ہوئے، اور 476 کے بعد اس رومی حکومت کا وجود نہ رہا. تو ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ جو پہلے تھی رومی حکومت اور اب نہیں ہے، اور واقعی نہیں ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ اور بات میں نے پہلے بھی کہا 7ویں آیت پر بات کرتے ہوئے کہ مخالف مسیح جو اصل میں ابلیس ہے، انسان میں ابلیس سمایا ہوا ہے،
یہ مخالف مسیح حیوان پولیٹیکل اور ریلیجیس لیڈر ہوگا، اور ابلیس اس میں سمایا ہوا ہوگا، اور ابلیس اپنا مقصد پورا کرنے کے لیے اس رومی حکومت کو، اس رومی نظام کو پھر سے سٹینڈ دے گا، کھڑا کرے گا۔ ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ ماضی میں تو رومی حکومت کا اس دھرتی کے ایک بڑے حصے پر، لیکن ساری دھرتی پر اس کا کنٹرول نہیں تھا۔ لیکن جب مخالف مسیح ظہور میں آئے گا، اپنا اصل چہرہ دکھائے گا، تو ساری دنیا کو وہ اپنے لپیٹ میں لینے کی کوشش کرے گا، اور یہ ہوگا۔ یہ دوسری بات تھی، پہلے تھا لیکن اب نہیں ہے۔ نمبر 3، وہ اتھا گڑھے سے نکلے گا۔ اس کا مطلب کہ وہ آلریڈی اتھا گڑھے میں موجود ہے۔ میں دانیل 9 باب اور اس کی 27 آیت آپ کی خدمت میں رکھنا چاہوں گا، جہاں لکھا ہے، اور وہ 1 ہفتہ کے لیے بوتوں سے عہد قائم کرے گا، اور نصف ہفتہ میں ذبیحہ اور ہدیہ موقوف کرے گا، اور فصیلوں پر اجاڑنے والی مکروہات رکھی جائیں گی، یہاں تک کہ بربادی کمال کو پہنچ جائے گی، اور وہ بلا جو مقرر کی گئی ہے اس اجاڑنے والے پر واقعہ ہوگی۔ اور اسی سے متعلق مسیح خداوند نے بھی کہا، وہ اجاڑنے والی مکروہ چیز پڑھنے والا سمجھ لے۔ دانیل کے یہ جو 70 ہفتوں والی رویا ہے، یہ سمجھنے سے تعلق رکھتی ہے۔ خداوند نے چاہا تو کبھی اس پر ہم بات کریں گے، لیکن اتھا گھڑے سے نکلے گا، اصل میں یہ دانیل 9 کی 27 کی تکمیل کے طور پر ہوگا، اس کی طرف اشارہ ہے۔ اور پھر رومی حکومت 10 ایسے بادشاہوں کو چنے گی جن کو متحد کرے گی، اور یورپین یونین میں سے ایسے بادشاہ ہوں گے جو اپنی طاقت کو اس کسبی، اس مذہبی نظام اور سسٹم جو جھوٹا ہے، اس کے انڈر اپنے آپ کو لائیں گے، اور پھر یوں وہ کام کریں گے۔ میں ذرا مکاشفہ 13 باب کی آیات کو بھی تلاوت کیے دیتا ہوں، سنیے گا پہلی آیت سے۔ اور سمندر کی ریت پر جا کھڑا ہوا، اور میں نے ایک حیوان کو سمندر میں سے نکلتے ہوئے دیکھا، اس کے 10 سینگ اور 7 سر تھے، اور اس کے سینگوں پر 10 تاج، اور اس کے سروں پر کفر کے نام لکھے ہوئے تھے۔ اور جو حیوان میں نے دیکھا اس کی شکل تیندوے کی سی تھی، اور پاؤں ریچھ کے سے، اور منہ ببر کا سا، اور اس اژدہا نے اپنی قدرت اور اپنے تخت اور بڑا اختیار اسے دے دیا۔ او کاش کہ میں ان آیات کو 7ویں آیت تک تلاوت کروں، لیکن وقت اجازت نہیں دیتا۔ اور آگے لکھا ہے، اور میں نے اس کے سروں میں سے ایک پر گویا زخم کاری لگا ہوا دیکھا، مگر اس کا زخم کاری اچھا ہو گیا۔ عالم لوگ کہتے ہیں کہ رومی حکومت میں سے جو بادشاہ گزرے ہیں، کیسر گزرے ہیں، ان میں سے کوئی تلوار سے مارا گیا، اور وہ پھر سے جیے گا اور اس اقتدار کو سنبھالے گا، اور اس کے بعد وہ اس نظام کے تحت مخالف مسیح کے ہاتھ میں کٹھ پتلی کے طور پر کام کرے گا۔
یہ کلیئرلی ہمیں خداوند کے کلام میں مکاشفہ 13 باب میں جیسے ہم نے دیکھا ہے نظر آتا ہے. اور ان ابواب کی بائبل سٹڈی آپ میری ویب سائٹ پہ جا کر مکاشفہ کی کتاب میں ان سٹڈیز کو آپ دے سکتے ہیں. اور جو چوتھا پوائنٹ ہے وہ یہ کہ حیوان کا آخری انجام کیا ہے. پہلا، حیوان کی ماضی کی تاریخ. نمبر 2، اب نہیں ہے. اور نمبر 3، اتھا گڑے سے نکلے گا. اور نمبر 4، حیوان کا انجام. انجام یہ ہے کہ وہ ہلاکت میں پڑے گا. دوسرا تھسلنیکیوں کے نام پولس رسول کا خط 2 باب اور اس کی 8 آیت میں لکھا ہوا ہے. اس وقت وہ بے دین ظاہر ہوگا جسے خداوند یسوع اپنے منہ کی پھونک سے ہلاک اور اپنی آمد کی تجلی سے نیست کرے گا. یہ اس کی ہلاکت، اس مخالف مسیح کا انجام ہے جس کو ہم یہاں پر دیکھتے ہیں. اور مکاشفہ 19 باب اور اس کی 20 آیت یہاں پر یوں لکھا ہوا ہے اس 20 آیت میں، اور وہ حیوان اور اس کے ساتھ وہ جھوٹا نبی پکڑا گیا جس نے اس کے سامنے ایسے نشان دکھائے تھے جن سے اس نے حیوان کی چھاپ لینے والوں اور اس کے بت کی پرستش کرنے والوں کو گمراہ کیا تھا. وہ دونوں آگ کی اس جھیل میں زندہ ڈالے گئے جو گندک سے جلتی ہے. یہ ہے وہ تفسیر جو ہم اس 12ویں باب کی 7ویں اور 8ویں آیت میں دیکھتے ہیں. اور پھر دانیل 7 کی 11 میں بھی اسی طرح کی ہی بات ہمیں ملتی ہے. کاش کے وقت ہوتا اور ہم ذرا اور تفصیل سے ان باتوں کو دیکھتے، لیکن وقت اتنا نہیں ہے. اور پھر کون تعجب کریں گے اور کون تعجب نہیں کریں گے؟ اس 17 باب کی 8ویں آیت کے اختتام پر ہمیں واضح طور پر نظر آتا ہے. کتاب حیات میں جن کے نام لکھے نہیں گئے، اس حیوان کا یہ حال دیکھ کر کہ پہلے تھا اور اب نہیں اور پھر موجود ہوگا، ہو جائے گا، تعجب کریں گے. اور صاف ظاہر ہے وہ لوگ جنہوں نے اپنا آپ خداوند کے سپرد نہیں کیا، وہی ہیں جو پیچھے رہ جائیں گے، اور وہی ہیں جو اس حیوان کا حال دیکھیں گے، اور وہی ہیں جن کی عقلیں دنگ رہ جائیں گی اور وہ تعجب کریں گے. ناظرین و سامعین، ہم نے ان پہلی 8 آیات میں اس حیوان اور کسبی ان کی ڈیفینیشن، وہ کون ہے، کس کو پریزنٹ کرتے ہیں، حیوان کا انجام کیا ہوگا، ابھی تک ہم ان موضوعات پر بات کر چکے ہیں. انہی پر ہم نے بات کی ہے. خداوند نے چاہا تو نیکسٹ ٹائم ہم آگے بڑھیں گے اور آیت 9 سے دیکھیں گے کہ خدا کا روح یوحنا پر کیا ایک نیا بھید آشکارا کرتا ہے. اور وہ باتیں میرے لیے اور آپ کے لیے بڑی کارآمد ہوں گی. عزیزو، اگر آپ میں سے کوئی ابھی تک رہا ہوا ہے جس نے اپنا تن من دھن خداوند کے سپرد نہیں کیا، دیر نہ کیجیے. وقت گزر جاتا ہے تو دوبارہ ہاتھ نہیں آتا. ابھی چاہے تو اپنے پاپوں کا اقرار کرتے ہوئے، ان سے توبہ کرتے ہوئے اپنا تن من دھن خداوند کی نظر کر سکتے ہیں، تاکہ خداوند کا جلال آپ کی زندگیوں سے ظاہر ہو. میں آپ کے لیے قلیل سی دعا کرنا چاہوں گا. رب الافواج
शुक्र करते हैं आपके कलाम के इन भेदों के लिए जो हम पर आज आपने खोले हैं। फजल अनायत फरमाइए कि इन भेदों के मुताबिक हम अपने आप को आपकी आमदे सानी के पहले हिस्से के लिए तैयार पाएं। हमारे ईमान को मजबूत कीजिए ताकि हम कभी भी मुखालिफ मसीह और किसी झूठे मजहबी निजाम या सिस्टम के ताबे ना हो। खुदाबंद हमारे नाजरीन और सामीन में से अगर ऐसे हैं जो अपना आप आपके स्पर्द करना चाहते हैं, मिन्नत करता हूं खुदा बाप उनको कबूल कीजिए, क्योंकि जमीन पर एक शख्स के तौबा करने के सबब से कलाम कहता है आसमान पर हजारों फरिश्ते खुशी मनाते हैं, एक बड़ी जियाफत होती है। बस अपने पाक रूह के वसीला से जिंदगियों में इनकलाब लाइए। और खुदावन इन सामीन और नाजरीन में से अगर कोई बीमार है, हालात के सबब से अपसेट है, टूट कर बिखर चुका है, यस्सु नाम में मिन्नत करता हूं कि अपने लोगों को छू लीजिए, उनके दुखों और दर्दों को आप जानते हैं। छू कर अपने लोगों को शिफा दीजिए, आजाद कीजिए अपने कुदरत वाले नाम में, ताकि आपके लोगों की शिफायाबी के सबब से हमारे ईमान बढ़े और आपकी शान बढ़े। सुनिए और जवाब दीजिए खुदावंद यीशु मसीह नासरी के वसीला से, आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल और बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। उम्मीद है फिर मिलेंगे, तब तक के लिए खुदा हाफिज।